मुहतरम नाजरीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं उर्दू कोचिंग सेंटर। नाजरीन, वीडियो के ज़रिए से आप कुरान पढ़ना सीखेंगे। अगर आप चाहते हैं कुरान पढ़ना सीखना तो आपसे रिक्वेस्ट है आप मेरे साथ वीडियो में बने रहें। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन बटन यानी ऑल घंटी को भी दबा दें ताकि जब भी मैं वीडियोस अपलोड करूं इसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। और साथ ही साथ वीडियो को लाइक भी कर दें। नाजरीन, जितना सवाब कुरान पढ़ने वाले को मिलता है उतना ही सवाब कुरान सुनने वाले को मिलता है। आप इस नीयत से भी वीडियो को ज़रूर देखें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वाव ज़बर व, हमज़ा नून ज़ेर इन, काफ नून पेश कुन, तामीम पेश तुम, व इन कुंतुम, ऐन ज़बर आ, लाम खड़ा ज़बर ला, अला, सीन ज़बर सा, फा ज़बर फा, रा वाव दो ज़ेर रियूं, सफ़ा रियूं, वाव ज़बर व, लम मिम ज़बर लम, वलम, ता ज़बर ता, जीम ज़ेर जी, दाल वाव पेश दू, वलम तजिदू, काफ अलिफ ज़बर का, ता ज़ेर ती, बा अलिफ दो ज़बर बन, कातिबन, फा ज़बर फा, रा ज़ेर री, हा खड़ा ज़बर हा, नून मिम दो पेश नुम, फरी हा नुम, मीम काफ ज़बर मक, बा वाव पेश बू, मकबू, ज़ाद ज़बर ज़ा, ता दो पेश तुन, मकबूज़तुन, फा ज़बर फा, हमज़ा नून ज़ेर इन, फ़इन, हमज़ा ज़बर आ, मीम ज़ेर मी, नून ज़बर ना, फ़इन अमीना, बाइन ज़बर बा, ज़ाद पेश ज़ू, का मीम पेश कुम, बाज़ुकुम, बाइन ज़बर बा, ज़ाद अलिफ दो ज़बर ज़न, बाज़न, फ़ालम ज़बर फ़ल, या पेश यू, फल यू, हमज़ा दाल ज़बर अद, दाल लाम ज़ेर दिल, लाम ज़बर ला, दाल हमज़ा ज़ेर दी, फल यू अद्दिल्लज़ी, ता पेश तू, मीम ज़ेर मी, नून ज़बर ना, तुमीना, हमज़ा ज़बर आ, मीम खड़ा ज़बर मा, अमा नून ज़बर ना, ता ज़बर ता, हा उल्टा पेश हू, अमानतहू, वाव लाम ज़बर वल, या ता ज़बर यत, ता ज़बर ता, काफ लाम ज़ेर क़िल, लाम खड़ा ज़बर ला ज़बर हा, वलियत्तक़िल्लाह, रा बा ज़बर रब, बा ज़बर बा, हा उल्टा पेश हू, रब्बहू, वाव ज़बर बा, लाम अलिफ ज़बर ला, वला, ता काफ ज़बर तक, ता पेश तू, मीम शीन पेश मुश, वला तक तु मुश, शीन ज़बर शा, हा खड़ा ज़बर हा, दाल ज़बर दा, ता ज़बर ता, वला तक तु मुश शहादता, वाव ज़बर व, मीम या ज़बर मई, व मई, या काफ ज़बर यक, ता मीम पेश तुम, हालिफ ज़बर हा, व मई यक तुम हा, फा ज़बर फा, हमज़ा नून ज़ेर इन, फ़इन, नून ज़बर ना, हा उल्टा मद पेश हू, फ़इन्नहू, हमज़ा अलिफ ज़बर आ, सा ज़ेर थी, मीम दो पेश मुन, आसिमुन, काफ लाम ज़बर क़ल, बा पेश बू, हा उल्टा पेश हू, क़ल्बुहू, वाव लाम ज़बर वल, लाम खड़ा ज़बर ला, हा पेश हू, वल्लाहू, बा ज़ेर भी, मीम अलिफ ज़बर मा, बीमा, ताइन ज़बर ता, मीम ज़बर मा, लाम वाव पेश लू, नून ज़बर ना, बीमा तामलूना, ऐन ज़बरा, लाम या ज़ेर ली, अली, मीम दो पेश मुन, अलीमुन, आगैत, वल्लाहू बीमा तामलूना अलीम, लाम लाम ज़ेर लिल, लाम खड़ा ज़बर ला, हाज़िरी, लिल्लाही, मीम अलिफ ज़बर मा, फा सिन ज़ेर फिस, सिन ज़बर सा, मीम खड़ा ज़बर मा, वा खड़ा ज़बर वा, ता ज़ेर ती, मा फिस समावाती, वाव ज़बर वा, मीम अलिफ ज़बर मा, व मा, फा लाम ज़ेर फिल, हमज़ा रा ज़बर और, ज़ा ज़ेर जी, व मा फिल अर्ज़ी, वाव ज़बर वा,
همزة نون زير إن وإن تابا بيش تب دال واو بيش دو وإن تبدو ميم ألف زبر ما فايا مد زير في همزة نون زبر أن فا بيش فو سين زير سي كاب ميم بيش كم ما في أنفسكم همزة واو زبر أو تا خا بيش تخ فا واو بيش فو هاو بيش هو أو تخفوه يا بيش يو حالف زبر حا يحاسين بازر سب كاب من بيشكم يحاسبكم بازر بي حالم زر هلم كازر لا بيشو به الله فا زبر فا يا غين زبر يغ فيغ فازر في را بيشرو فيغفرو لام زر لي ميم يا زبر مي لمن يا زبر يا شن ألم زبر شا همزة بيش او لمن يشاء واو زبر و يا بيشيو عين ذال زبر عذ ويعذ ذال زير ذي با بيشبو ويعذبو ميم يا زبر من يا زبر يا شن ألم زبر شا همزة بيش او من يشاء واو لام زبر وال لام خار زبر لا بيشو والله عين زبر لام خار زبر لا على قاب لام بيش كل لام زلي كلي شين يا زبر شيء همزة دو زير إن شيء قاف زبر قا دال يا زير دي رادو بشرون قدير أجاد والله على كل شيء قدير همزة ألف زبر ميم زبر ما نون را زبر نر ما نر را زبر را شين واو بيش سو لام بيش لو آمن الرسول بازير بي ميم ألف مد زبر ما بما همزة نون بيش زازير زي لام زبر لا بما أنزل همزة زير إي لام يا زبر لي إلي هزري إليه ميم را زير مر را بازبر رب بازر بي هغري زر هي من ربه واو لام زبر وال ميم همزة بيش مو ميم زير مي نون واو بيش نون زبرنا والمؤمنون كاب لام بيش كل لام دو بيش لون كل همزة ألف زبر ميم زبر ما نون زبرنا مانا با لام زر بال لام كا زبر لا زري بالله واو زبر و ميم زبر ما لام خڑا ما زبر لا وما لا همزة زري كاب زبر کا تازرتي حقڑ زر هي وملائكته واو زبر و كاب بشكو تا بشتو بازر بي حقڑ زر هي وكتبه واو زبر و را بشرو سين بش سو لام زرلي حقڑ زر هي ورسوله لام ألف زبر لا نون بشنو فارا زبر فر زري قب بشقو لا نفرق بايا زبر بين زبرنا بين همزة زبر حا زبر حا دال ميم دو زر دم أحد ميم را زر مر را بشرو سين بش سو لام زرلي حقر زره من رسوله واو زبر و قاف ألف زبر قا لام واو بشلو وقالوا سين زبر سا ميم انزر مي نون ألف زبرنا سمعنا واو زبر و همزة زبر طاء زبر طاء نون ألف زبرنا وأطعنا غين فا بيش غف را ألف زبر را نون زبرنا كاف زبر كا غفرانك را با زبر رب با زبر با نون ألف زبرنا ربنا واو زبر و همزة زير إي لم يا زبر لي كاف لم زبر كل وإليك ميم زبر ما صواد يا زر صي را بيشرو مصير أجاد وإليك المصير لام ألف زبر لا يا بيشيو كاف لام زبر كل لام زرلي فا لام بيش فل لام غير زبر لا بيشو لا يكلف الله نون فا زبر نف سين ألف دو زبر سن نفسا همزة لام زر إلا ألف زبر لا إلا واو سين بيش وس عين زبرها هالف زبرها وسعها لام زبر لا هالف زبرها لها ميم ألف زبر ما كاف زبر كا سين زبر سا باتا زبر بت ما كسبت واو زبرها عين زبرها لام يا زبر لي هالف زبرها وعليها ميم كاف زبر مك تا زبرتا سين زبر سا باتا زبر بت مكتسبت را با زبر رب با زبر با نون ألف زبرنا ربنا لام ألف زبر لا تا بشتو همزة ألف زبر لا تو خا ذال زر خذ نون ألف مد زبر نا
لا تؤاخذنا همزة نون زر إن نون زبرنا سين يا زر سي نون ألف مد زبرنا إن نسينا همزة واو زبر أو همزة خا زبر أخ طا همزة زبر طا نون ألف زبرنا أو أخطأنا رابع زبر ربع زبر با نون ألف زبرنا ربنا واو زبر ولا ألف زبر لا ولا تح زبر تح ميم لام زر ميل ولا تحمل عين زبر لام يا زبر لي علي نون ألف مد زبرنا علينا همزة صاد زر إس را ألف دو زبر رن إسرا كاف زبر كا ميم ألف زبر ما كما حا زبر حا ميم لام زبر مل تا زبر تا الٹا پیش ہو حملته عین زبر لام لام زبر لام زبر لا ذال یا زر ذی نون زبرنا على الذين ميم نون زر من قاب با زبر قب لام زر لي نون ألف زبرنا من قبلنا رابع زبر رب با زبر با نون ألف زبرنا ربنا واو زبر و لام ألف زبر لا ولا تعبشتو حا ميم زبر حم ولا تحم ميم لام زي المل نون ألف زبرنا ولا تحملنا ميم ألف زبر ما لام ألف زبر لا طا ألف زبر طا قاف زبر ق تا زبر تا ما لا طاقة لام زبر لا نون ألف زبرنا لنا با زر بي حقل زر هي به واو عين زبر وا فا پیش فو وعفو همزة نون زبر أن نون ألف زبرنا عنا واو غين زبر واغ فارا زر فير لام زبر لا نون ألف زبرنا واغفر لنا واو را زبر ور حاميم زبر حم نون ألف مد زبرنا وارحمنا همزة نون زبر أن تا زبر تا أنت ميم واو زبر مو لام را زبر لا نون ألف زبرنا مولانا فا نون زبر فان صاد را پیش صور نون ألف زبرنا فانصرنا عين زبر لام لام زبر لل علل قاف واو زبر قو ميم لام زر مل قومل كاف كرا زبر كا فا زر في را زر نون زبرنا كافرين أجاد على القوم الكافرين ये ताहिज्जे अब पढ़ते हैं रवां وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة فإن أمن بعضكم بعضا فليؤدي الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه والله بما تعملون عليم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين
वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर दें। वीडियो को लाइक नहीं किए तो प्लीज़ लाइक कर लें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। आज की वीडियो में बस इतना ही। इंशाल्लाह मिलते हैं फिर अगली वीडियो में।